बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। थंबनेल में लिखा हुआ है कि ये रेट 2,22,000 क्यों है और ज़्यादा क्यों नहीं हुआ। ये चीज़ एक थंबनेल में लिखी है मैंने। इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आज के आने वाले खौफनाक फंडामेंटल्स आपको बता दूं। फंडामेंटल न्यूज़ क्या हो सकती हैं, क्या हैं, बल्कि हो सकती हैं तो नहीं। बहरहाल ग्रेट ब्रिटेन का जो है एनुअल बजट रिलीज़ है 6:30 बजे, और उसके बाद है कनाडा का, बैंक ऑफ कनाडा का रेट स्टेटमेंट है, और फिर ओवरनाइट रेट भी है 7:45 पे। 8 बजे कनाडा का आईवी पीएमआई नंबर्स है, और यूएसए का फेड चेयरमैन पावल टेस्ट फाइल्स हैं। पावल साहब क्या कहेंगे, क्या बताएंगे, क्या होगा, क्या रिलीज़ होगा, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो अनप्रेडिक्टेबल होती हैं। उनके मुंह से निकला हुआ लफ्ज़ जो है वो गोल्ड को, डॉलर को कहीं से कहीं ले जाता है। लिहाजा बड़ा एहतियात करने की ज़रूरत होती है। हम बड़ा लाइट लेते हैं यार। मैं अभी आपको बताता हूँ कि खैर पहले ये बता दूँ एक और भी, ताकि फिर हम आराम से बात कर सकें। 8 बजे ही जॉब्स ओपनिंग है, ये भी बहुत अहम होता है। उसके बाद जो 8:30 पे बैंक ऑफ कनाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। ये हैं आज के डेटास। अच्छा, मुझे बहुत सारे लोगों ने कई दफ़ा ये सवाल किया है कि अगर हम गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करें, ठीक है, या इसके अलावा हम करें जनाब अपना ट्रेडिंग, ऑनलाइन ट्रेडिंग, तो क्या हम पर मंथ अपना किचन, अपना खर्चे निकाल सकते हैं। यानी तकरीबन 50,000 टू 1 लाख का ज़्यादा सवाल होता है। तो भाई मैं इस चीज़ पे कोई वादा नहीं करता हूँ, ना ही आप लोगों को ये मशवरा दूंगा कि आप इस चक्कर के अंदर करें। आप इससे लाखों करोड़ों कमा सकते हैं, लेकिन लाखों करोड़ों गंवा भी सकते हैं। भाई ये ऐसा काम है जिसमें एकदम लालच आपको घेर लेती है और आपका बेड़ा गर्क हो जाता है। अभी इसलिए आप अपने कोर बिजनेस, यानी कि जो बेसिक बिजनेस है, उसको कभी ना छोड़ें भाई। आप बेशक इसको मुकम्मल टाइम दें, लेकिन अपने बिजनेस को कभी इग्नोर नहीं करें यार। ये चीज़ जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह भी होती है। अच्छा खैर, अभी जो गोल्ड चल रहा है वो 2,22,000 तो 2,21,860 रुपये पीस की बाइंग है और 2,22,360 रुपये पीस की सेलिंग है। इसी तरह जो रवे का रेट है वो 2,19,860 रुपये में बाइंग और 2,20,360 रुपये में सेलिंग। जो इंटरनेशनल मार्केट में है वो 2,126 डॉलर है इसका पर ऑन्स रेट, और हाई इसका 2128 गया है। ठीक है, 2128 इसका हाई गया है, 2125 पे तकरीबन चल रहा है, 2123 इसका लो है। बात ये है कि पाकिस्तान में गोल्ड क्यों नहीं बढ़ा उस तरह। तो पहले तो ये बात का जहन में रख लें कि गोल्ड ऑलरेडी बढ़ा हुआ था। गोल्ड ऑलरेडी आपका जो जिस रेट पे होना चाहिए था उससे ज़्यादा ही था। आप ये देख लें कि जब 2100 की आवाज़ें आ रही थीं तो लोगों के जहनों में ये तकरीबन 2,30,000 के लगभग इनका जहन था कि ये यहाँ तक जाएगा। गया नहीं, क्योंकि मैंने आपको इसकी रीज़न्स आपको बताई हुई हैं। ये ज़रूर है कि आने वाले वक्तों में गवर्नमेंट पॉलिसी, गोल्ड डॉलर रेट और आईएमएफ के कर्ज़े और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें इफ़ेक्ट करेंगी, और हो सकता है कि इस साल में आपको गोल्ड एक बड़ी हुई कीमत पर, काफ़ी बड़ी हुई कीमत पर मिले। लेकिन हमारी जो वीडियो होती है वो इंट्राडे पर होती है,
اور میں کوئی لمبے مشورے لمبے دور کے مشورے نہیں دیا کرتا، کیونکہ گولڈ انپریڈکٹیبل ہے. ادھر ڈالر بڑھے گا، اگر انٹرنیشنل مارکیٹ نیچے آ جائے گی تو پھر میری کہاں گئی پریڈکشن بھائی. اس لیے یہ جھوٹی موٹی ادھر ادھر کی آس، لوگوں کو سننے کا شوق ہے کہ گولڈ بڑھے گا. یہ میں نے نوٹ کیا ہے کہ اکثر لوگ اس شوق میں ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ ان کو یہ خبر ملے کہ گولڈ بڑھے گا، لیکن گولڈ کا بڑھنا ویڈیوز جو آپ کو جنریٹ کر کے یا آپ کو بنا کر دے رہا ہے اس کے بس میں نہیں ہے بھائی. ہمارے ایک بچے نے پھر وہ سوال کیا تھا کہ 2,25,000 پہ سونا جائے گا، تو میری دعا ہے، ایک اور بھی 2,38,000 میرا خیال ہے بول رہے تھے، تو میری دعا ہے بھائی جائے، کیونکہ جن لوگوں کا سونا پھنسا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کو فائدے میں نکالے، میری دعا ہے، ٹھیک ہے. لیکن میں اس معاملے میں جو ہے وہ میں بھی ہیلپ لیس ہوں. اگر میں نے بھی رکھا ہوتا سونا تو پھر میں بھی ہیلپ لیس ہوتا. ایسی بات نہیں ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ سونا نیچے سے نیچے جائے. میری طرف سے کچھ بھی ہو، ہم نے ٹریڈنگ کرنی ہے اور اس کو نیچے سے اوپر ہم نے لینا ہے اگر ہم فزیکل گولڈ میں کر رہے ہیں. اچھا، آج آپ کا بابا سیلر یعنی کہ انکل سیلر، بہت ساری گالیاں بھی پڑتی ہیں یار. مجھے پچھلے دنوں 2-3 دن پہلے 2-3 میسیجز ایسے آئے کہ مجھے گالیاں ہی لگیں. وہ میں نے ان کو یقین کیجئے ریموو کر دیا. ہو سکتا ہے کسی نے دیکھے بھی ہوں، لیکن میں نے انہیں ریموو کر دیا اور اس بات کے لیے میں شرمندہ بھی ہوں کہ میں نے ریموو کیوں کیا. ایک بندے کی رائے ہے وہ بے شک، لیکن وہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے گالیاں لکھی ہیں. تو ان کا یہی کہنا تھا کہ آپ سیلنگ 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 سیلنگ. بھائی ہم اور ریزسٹنس کے قریب جا کے سیلنگ لیتے ہیں، اور سیلنگ میں کیوں دیکھیں بہت جب ہائی ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو جو ہے تھوڑا سا، میں 2040 کے بعد بھی اس کو 2040 کے بعد بھی میں اس کو انپریڈکٹیبل کہہ رہا تھا اوپر کی طرف، کیونکہ کہیں پہ بھی جب یہ ریورس مارتا ہے نا تو پھر نکلنے کا چانس 6 مہینے بعد 8 مہینے بعد ہی کہیں نکلتا ہے. ایسے نہیں ہوتا یار. اس لیے بہت ڈر اور خوف کے ساتھ چلتا ہوں، کیونکہ میرے پر ذمہ داری آپ لوگوں کی بھی ہے. اچھا، ابھی جو گولڈ چل رہا ہے وہ 2,25,000 کے 2025 ہے اور 2125 اور 26 چل رہا ہے. میرا یہ پروگرام ہے کہ 2032 کے قریب بابا سیلر اس کو سیلنگ کی طرف تھوڑا سا ٹرائی ضرور کرے. ایس ایل کے ساتھ کرنا ہے، لازمی ایس ایل کے ساتھ کرنا ہے. لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یہ اپنا جو ایور جو ہائی ہے وہ توڑے گا، یعنی کہ 2145-46 کو توڑ کر اوپر چلا جائے گا. جا بھی سکتا ہے، اس میں کوئی بات نہیں ہے. لہذا اسی لیے آپ کو ایس ایل لگانے کے لیے کہا ہے کہ 2132 کے قریب یہ ہم اس کو لے لیں گے. اچھا، میرے منہ سے اگر 2000 نکلے تو اسے برا نہ مانیے گا، غلط بھی نہ سمجھیے گا، اس لیے کہ بھائی عادی ہوئے میں 2000 اتنا سا ایک سال 2000 ہی بولتے رہے ہیں، تو اس لیے منہ سے 2000 نکل سکتا ہے. اچھا، 2530 جو ہے وہ چاندی کا ریٹ ہے بائنگ کا، اور 2570 روپے سیلنگ ہے. اسی طرح جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے وہ 23.65 ہے. آپ نے اس کو بھی سیلنگ کی طرف تھوڑا سا ٹیسٹ کرنا ہے 23.80 سے. میرا خیال ہے اس کو تھوڑا سا سیلنگ میں ضرور ٹیسٹ کریں. لازمی دیکھیں، ایس ایل لازمی لگائیے گا. خدارہ ایس ایل جو ہے وہ آپ کا بیڑا غرق جو ہے کرنے سے آپ کو بچا لیتا ہے. بہت سارے لوگ بڑے بڑے پریشان ہیں کیونکہ ایس ایل کے بغیر کر گئے تھے. اچھا، ابھی جو آئل ہے وہ 78.34 پہ ہے. آپ کا جو ہائی لگا ہے وہ 78.36 پہ ہے، اور لو جو ہے وہ 77.98 پہ ہے. اچھا، جو ہمارا اس طرح پروگرام ہے وہ 78.50 سے میں اسے ضرور سیلنگ میں ٹیسٹ کروں گا. ٹھیک ہے، یہ ہے میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بے انتہا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.